जॉर्ज ऑरवेल के नावल एनिमल फार्म का पार्ट 2 हाजिर है। पहले पार्ट में हमने ये जाना था कि कैसे तमाम जानवरों ने ये फैसला किया कि अब हमें बगावत करनी है। और पहले पार्ट के एंड पे जब हम पहुंचे थे तो हमने जाना था कि एनिमल फार्म के तमाम जानवरों को एक दिन के लिए भूखा रखा गया था। मिस्टर जोन्स फार्म पे मौजूद नहीं थे, तो जो उनके काम करने वाले आदमी थे उन्होंने जानवरों को खाना न दिया और शाम हो गई थी और जानवरों की बर्दाश्त जवाब दे गई। एक गाय ने अपने सींग से गोदाम का दरवाज़ा तोड़ दिया और तमाम जानवर गोदाम से खुराक निकाल कर खाने लगे। ठीक उसी वक्त मिस्टर जोन्स जाग उठे। अगले ही लम्हे वो और उसके 4 आदमी कोड़े हाथ में लिए गोदाम में दाखिल हो गए और हर तरफ बेरहमी से मारने लगे। ये भूखे जानवरों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। बगैर किसी मनसूबाबंदी के सब जानवर एक साथ अपने ज़ालिमों पर टूट पड़े। जोन्स और उसके आदमियों को अचानक हर तरफ से टक्कर और लातों के निशाने पर पाया। हालात उनके काबू से बाहर हो गए। उन्होंने कभी जानवरों को इस तरह का रवैया अख्तियार करते नहीं देखा था, जिन्हें वो अपनी मर्जी से मारते थे और अजियत देते थे। उन जानवरों की बगावत ने उन्हें तकरीबन होशो आवाज़ से बेगाना कर दिया। सिर्फ चंद लम्हों के बाद ही उन्होंने अपना दफा करना छोड़ दिया और भाग खड़े हुए। 1 मिनट बाद वो पांचों तेज़ी से भागते हुए गाड़ी के रास्ते से मरकजी सड़क की तरफ जा रहे थे और जानवर उनका पीछा करते हुए फतह का जश्न मना रहे थे। मिसेस जोन्स ने बेडरूम की खिड़की से बाहर देखा, जो हो रहा था उसे देखा। जल्दी से चंद चीज़ें एक कलीन के बैग में डालीं और एक दूसरे रास्ते से फार्म से निकल गई। मोसेस अपने ठिकाने से उड़ा, यानी कौवा अपने ठिकाने से उड़ा और शोर मचाता हुआ उनके पीछे हो लिया। इसी असना में जानवरों ने जोन्स और उसके आदमियों को सड़क तक भगा दिया और उनके पीछे 5 कड़ियों वाला गेट बंद कर दिया। और इस तरह तकरीबन इससे पहले कि वो जानते क्या हो रहा है, बगावत कामयाबी से अंजाम पा गई थी। जोन्स को निकाल दिया गया और मैन्स फार्म अब उनका था। पहले चंद मिनटों तक जानवर अपनी खुशकिस्मती पर यकीन नहीं कर पा रहे थे। उनका पहला ये काम था कि ये फार्म की हदूद के गिर्द एक साथ दौड़ लगाएं, गोया ये यकीनी बनाने के लिए कि कहीं कोई इंसान फार्म में छुपा ना हो। फिर वो फार्म की इमारतों की तरफ भागे ताकि जोन्स की नफरत अंगेज़ हुक्मरानी के आखिरी निशानात को मिटा सकें। अस्तबल के आखिर में मौजूद हांस रूम को तोड़ दिया गया। लगाम, नथने के छल्ले, कुत्तों की जंजीरें, वो जालमाना छुरियाँ जिनसे मिस्टर जोन्स सूअरों और भेड़ों को खस्सी करते थे, सब को कुएं में फेंक दिया गया। लगाम में नकीले, आंखों के ढांपने वाले कपड़े और जिल्लत अमेज़ नाक की थैलियाँ, सब को उस कूड़े की आग पर फेंक दिया गया जो सेहन में जल रही थी। कोड़े भी उसी आग में फेंक दिए गए। स्नोबॉल बोला, रिबन आज के बाद कपड़ों के मुतरादिफ समझे जाएं, जो कि इंसान की अलामत है। कपड़े तो इंसान पहनते हैं, तमाम जानवरों को नंगा रहना चाहिए। जब बॉक्सर ने यह सुना तो वो अपनी एक छोटी सी तिनकों वाली टोपी, जो गर्मियों में मक्खियों से बचाव के लिए पहनता था, उस टोपी को ले आया और उसे बाकी चीज़ों के साथ आग में फेंक दिया। थोड़ी देर में जानवरों ने हर उस चीज़ को तबाह कर दिया जो उन्हें मिस्टर जोन्स की याद दिलाती थी। नेपोलियन एक बार फिर इन्हें गोदाम की तरफ वापस ले गया और हर एक को दोहरी मिकदार में मकई तकसीम की और हर कुत्ते के लिए 2 बिस्किट। फिर उनने इंग्लैंड के जानवर गाना गाया 7 बार मुसलसल और उसके बाद वो सो गए और ऐसे सोए जैसे पहले कभी नहीं सोए थे। लेकिन वो हमेशा की तरह सुबह सवेरे जागे और अचानक अजीम शाम वाक़या पेश आया था। उसे याद करते हुए वो सब एक साथ मैदान में फिर दौड़ने लगे। मैदान में थोड़ा आगे एक टीला था जो फार्म के ज़्यादातर हिस्से को देखने की जगह फराहम करता था। जानवर उसके ऊपर पहुंचे और साफ सुबह की रोशनी में चारों तरफ देखने लगे। हाँ, ये सब कुछ उनका था। जो कुछ वो देख सकते थे वो सब कुछ उनका था। इस ख्याल की खुशी में वो इधर उधर कूदने लगे, बड़ी खुशी में हवा में उछलने लगे, वो शबनम में लौटने लगे, मीठी गर्मियों की घास के निवाले लेने लगे, मट्टी के ढेले उठाकर उनको सूंघने लगे और उसकी खुशबू का लुत्फ़ उठाने लगे। फिर उन्होंने पूरे फार्म का मुआयना किया और गहरे एहतराम के साथ हल चलाने वाले खेत, घास का मैदान, बाग, तालाब और झाड़ियों का सर्वे किया। ऐसा लग रहा था जैसे उन्होंने पहले कभी इन चीज़ों को देखा ही नहीं था और यहाँ तक कि अब वो बमुश्किल यकीन कर पा रहे थे कि ये सब अब उनका अपना है। फिर वो फार्म की इमारतों की तरफ वापस आए और खामोशी से फार्म हाउस के दरवाजे के बाहर रुक गए। वो भी उनका था, लेकिन वो अंदर जाने से खौफज़दा थे। ताम एक लम्हे के बाद स्नोबॉल और नेपोलियन ने अपने कंधों से दरवाज़ा खोला और जानवर एक कतार में अंदर दाखिल हुए, इंतहाई एहतियात से चलते हुए, इस खौफ से कहीं कुछ ख़राब ना हो जाए। वो एक कमरे से दूसरे कमरे में चुपचाप चले गए। ऊपर मिस्टर जोन्स के कमरे में गए, डरते हुए सरगोशी में बात कर रहे थे। बिस्तर के नरम गद्दे, आईने, घोड़े के बालों का सोफ़ा, ब्रसेल्स का कालीन और ड्राइंग रूम के मेंटल पीस पर क्वीन विक्टोरिया की तस्वीर के नाकाबिले यकीन आराम व आसाइश को वो एक किस्म की
तज्जब भरी नज़रों से देख रहे थे। जब वो सीढ़ियों से नीचे आ रहे थे तो उन्हें मालूम हुआ कि मौली गायब है। वापस जाकर उन्होंने देखा तो वो सबसे बेहतरीन बेडरूम में रह गई थी। उसने मिसेस जोन्स के ड्रेसिंग टेबल से एक नीला रिबन उठा लिया था और उसे अपने कंधे पर लगाकर आईने में देखते हुए बेवकूफ़ी से अपनी तारीफ कर रही थी। बाकियों ने उसे सख्ती से डांटा और फिर वो बाहर चले गए। कुछ सूखा हुआ गोश्त जो बावर्ची खाने में लटक रहा था उसे दफनाने के लिए निकाला गया और स्कॉलर में मौजूद बियर के पीपे को बॉक्सर ने खुर मारकर तोड़ दिया। उसके अलावा घर की किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाया गया। मौका पर ये एक मुतफिका फैसला किया गया कि फार्म हाउस को एक म्यूज़ियम के तौर पर महफूज रखा जाएगा। सब इस बात पर मुतफिक थे कि कोई जानवर कभी भी वहाँ नहीं रुकेगा। जानवरों ने अपना नाश्ता किया और फिर स्नोबॉल और नेपोलियन ने इन्हें दोबारा इकट्ठा किया। स्नोबॉल ने कहा, साथियों, अभी 6:30 बजे हैं और हमारे पास एक तवील दिन है। आज हम घास की फसल की कटाई शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले एक और काम करना है। अब सुअरों ने इंकशाफ किया कि पिछले 3 महीनों के दौरान उन्होंने मिस्टर जोन्स के बच्चों की एक पुरानी अलफ-बे की किताब से पढ़ना और लिखना सीख लिया था, जो उन दोनों को कूड़े के ढेर पर पड़ी हुई मिली थी। नेपोलियन ने काले और सफ़ेद रंग के बर्तन मंगवाए और मरकज़ी सड़क पर जाने वाले 5 कड़ियों वाले गेट की तरफ रवाना हुआ। क्योंकि लिखने में स्नोबॉल सबसे माहिर था, इसलिए उसने अपनी खुर के 2 जोड़ों के दरमियान एक ब्रश पकड़ा, गेट के ऊपर से मेंस फार्म का नाम मिटाया और उसकी जगह एनिमल फार्म लिख दिया। अब से फार्म का यही नाम होगा। उसके बाद वो फार्म की इमारतों में वापस गए, जहाँ स्नोबॉल और नेपोलियन ने सीढ़ी मंगवाई, जिसे उन्होंने बड़े गोदाम की आखिरी दीवार के साथ लगाया। उन्होंने वजाहत की कि पिछले 3 महीनों के मुताले के ज़रिए सूअरों ने एनिमल्स के असूलों को 7 कवानीन में तब्दील करने में कामयाबी हासिल की है। ये 7 कवानीन अब दीवार पर लिखे जाएंगे। ये एक नाकाबिले तगैयर आइन बन जाएंगे, जिसके मुताबिक एनिमल फार्म के तमाम जानवर हमेशा के लिए ज़िंदगी गुजारेंगे। क्योंकि एक सूअर के लिए सीढ़ी पर तवाज़न रखना आसान नहीं था, फिर भी कुछ मुश्किल के बाद स्नोबॉल ऊपर चढ़ गया और काम शुरू कर दिया, जबकि स्क्वीलर चंद पायदान नीचे रंग का बर्तन पकड़े हुए था। कवानीन को तारगोल की दीवार पर बड़े सफ़ेद हरूफ में लिखा गया, जो 30 गज दूर से भी पढ़े जा सकते थे। वो कुछ इस तरह थे। 7 कवानीन। नंबर 1, जो भी 2 टांगों पर चलता है वो दुश्मन है। नंबर 2, जो भी 4 टांगों पर चलता है या जिसके पर हैं, मतलब कि परिंदा, वो दोस्त है। नंबर 3, कोई भी जानवर कपड़े नहीं पहनेगा। चौथा कानून, कोई जानवर बिस्तर में नहीं सोएगा। 5वां कानून, कोई जानवर शराब नहीं पिएगा। 6ठा कानून, कोई जानवर दूसरे जानवर को कत्ल नहीं करेगा। 7वां कानून, तमाम जानवर बराबर हैं। स्नोबॉल ने दूसरे जानवरों की सहूलत के लिए ज़ोर से पढ़ा। तमाम जानवर मुकम्मल तौर पर मुतफिक थे और ज़्यादा होशियार जानवरों ने फ़ौरन उन 7 कवानीन को याद करना शुरू कर दिया। अब साथियों, स्नोबॉल ने पेंट ब्रश नीचे फेंकते हुए पुकारा, चलो घास के मैदान की तरफ आइए। ये हमारे लिए इज़्ज़त की बात होगी कि हम फसल को जोन्स और उसके आदमियों से ज़्यादा तेज़ी से उठाएं। लेकिन उसी लम्हे 3 गायें जो कुछ देर से बेचैन नज़र आ रही थी, ज़ोर ज़ोर से री री करने लगी। उन्हें 24 घंटों से दोहा नहीं गया था। उनके थन तकरीबन फटने वाले हो गए थे। थोड़ी सी सोच के बाद सूअरों ने बाल्टियाँ मंगवाई और गायों का दूध दोहा, और ये काम वो काफ़ी कामयाबी से अंजाम देने में कामयाब रहे, क्योंकि उनके खोर उस काम के लिए काफ़ी मौजूद थे। जल्दी 5 बाल्टियाँ झाग वाले क्रीमी दूध से भर गईं, जिन्हें देखकर बहुत से जानवरों ने खासी दिलचस्पी जाहिर की। इस सारे दूध का क्या होगा, किसी ने पूछा। जोन्स कभी कभार इसे हमारे दलिए में मिलाया करता था, एक मुर्गी ने कहा। दूध की फिक्र मत करो साथियों, नेपोलियन ने बाल्टियों के सामने खड़े होकर कहा, इसका बंदोबस्त हो जाएगा, फसल ज़्यादा अहम है। साथी स्नोबॉल रास्ता दिखाएंगे और मैं चंद मिनटों में पीछे आऊँगा। आगे बढ़ो साथियों, घास हमारा इंतज़ार कर रही है। तो तमाम जानवर घास काटने के लिए मैदान की तरफ चल पड़े, और जब वो शाम को वापस आया तो उन्होंने देखा कि दूध गायब हो चुका था। वो सब मेहनत और मुशक्क़त से भूसा इकट्ठा करने में जुटे रहे और उनकी मेहनत का सिला भी मिला, क्योंकि फसल उनकी तवक्को से भी ज़्यादा कामयाब रहे। कभी कभी मुश्किल काम होता, औजार, क्योंकि औजार इंसानों के लिए बनाए गए थे, जानवरों के लिए नहीं बनाए गए थे, और ये एक बड़ी रुकावट थी। कोई भी जानवर ऐसा औजार इस्तेमाल नहीं कर सकता था जिसके लिए पिछली टांगों पर खड़ा होना ज़रूरी हो। लेकिन सूअर इतने होशियार थे कि वो हर मुश्किल का हल सोच लेते थे। जहाँ तक घोड़ों का तल्लुक था, वो खेत के एक एक इंच से वाकिफ़ थे और हकीकत में घास काटने और इकट्ठा करने का काम जोन्स और उसके आदमियों से कहीं बेहतर समझते थे। सूअर खुद काम नहीं करते थे, बल्कि दूसरों की निगरानी और रहनुमाई करते थे। उनकी बरतर अकल की बदौलत ये फितरती था कि वो क़यादत संभालते। बॉक्सर और क्लोवर खुद को कटर या घास इकट्ठा करने वाले हार्स रैक से बांध लेते,
یقیناً ان دنوں میں لگاموں اور رسوں کی ضرورت نہیں ہوتی تھی اور میدان میں چکر پر چکر لگاتے رہتے. پیچھے ایک سور چل رہا ہوتا اور چلیں کامریڈ یا پیچھے ہٹے کامریڈ کی آوازیں لگا رہا ہوتا. جو بھی موقع کے حساب سے ضروری ہوتا وہ آواز لگا دیتا اور ہر جانور حتیٰ کہ سب سے کمزور اور لاغر جانور بھی بھوسا اکٹھا کرنے اور جمع کرنے میں مصروف رہتے. یہاں تک کہ بطخیں اور مرغیاں بھی سارا دن دھوپ میں ادھر ادھر دوڑتی رہتی ہیں، اپنی چونچوں سے بھوسے کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اٹھا کر لے جاتی. آخر کار انہوں نے فصل کو 2 دن پہلے ہی مکمل کر لیا. جتنا وقت جونز اور اس کے آدمیوں کو لگتا تھا اس سے بھی 2 دن پہلے. مزید یہ کہ یہ فارم کی سب سے بڑی فصل تھی جو کبھی بھی دیکھی گئی تھی. کوئی فضلہ بالکل نہیں تھا. صاف صفائی مرغیوں اور بطخوں نے اپنی تیز نظروں سے ایک ایک تنکا جمع کر لیا تھا اور فارم کے کسی جانور نے ایک نوالا بھی چوری نہیں کیا تھا. سارا موسم گرما فارم کا کام گھڑی کی طرح چلتا رہا. جانور اتنے خوش تھے جس کا انہوں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا. وہ اتنے خوش بھی ہو سکتے ہیں. ہر نوالا کھانا ان کے لیے شدید خوشی کا باعث تھا کیونکہ اب وہ واقعی ان کا اپنا کھانا تھا جو انہوں نے خود پیدا کیا تھا اور وہ خود کے لیے تھا، نہ کہ کسی بد مزاج مالک کے ہاتھوں سے ملتا تھا. بیکار اور خون چوسنے والے انسانوں کے چلے جانے کے بعد ہر ایک کی کھانے کی مقدار زیادہ تھی، تفریح کا وقت بھی زیادہ تھا. حالانکہ جانور ناتجربہ کار تھے، انہیں کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. مثال کے طور پر سال کے آخر میں جب انہوں نے مکئی کی فصل کاٹی تو انہیں قدیم طرز پر اسے روند کر دانے الگ کرنے پڑے اور بھوسا اپنی سانسوں سے اڑانا پڑا کیونکہ فارم میں کوئی تھریشر مشین موجود نہیں تھی. لیکن سور اپنی ہوشیاری اور باکسر اپنی زبردست طاقت کے ساتھ ہمیشہ ان مشکلات کا حل نکال لیتے تھے. باکسر صاحب کا پسندیدہ تھا. وہ جونز کے دور میں بھی سخت محنتی تھا لیکن اب وہ ایک کی بجائے 3 گھوڑے معلوم ہوتا تھا. کچھ دن ایسے بھی ہوتے جب فارم کا سارا کام اس کے مضبوط کندھوں پر نظر آتا. صبح سے رات تک وہ دھکیلتا اور کھینچتا ہی رہتا، ہمیشہ وہاں ہوتا جہاں کام سب سے مشکل ہوتا. اس نے ایک مرغے کے ساتھ یہ انتظام کیا تھا کہ وہ صبح کے وقت اسے باقی سب سے آدھا گھنٹہ پہلے جگا دیا کرے اور وہ دن کے معمول کے کام شروع ہونے سے پہلے ہی رضاکارانہ طور پر سب سے ضروری کام کرنے میں لگ جاتا. ہر مسئلے اور ہر رکاوٹ کا اس کا جواب یہی ہوتا: میں اور زیادہ محنت کروں گا، جس سے اس نے اپنا ذاتی نصب العین بنا لیا. لیکن ہر کوئی اپنی استعداد کے مطابق کام کرتا تھا. مثال کے طور پر مرغیاں اور بطخیں فصل کے دوران 5 بوشل مکئی بچا لیتی تھیں کیونکہ وہ ادھر ادھر گرے ہوئے دانے جمع کر لیتی تھیں. کوئی چوری نہیں کرتا تھا، کوئی اپنے راشن پر شکایت نہیں کرتا تھا اور لڑائیاں کاٹنا اور حسد جو پرانے دنوں میں زندگی کا معمول بن چکی تھی اب تقریباً ختم ہو چکی تھی. کوئی کام سے جی نہیں چراتا تھا، یا شاید کوئی چراتا بھی تھا. یہ سچ تھا کہ مولوی کو صبح اٹھنے میں مشکل ہوتی تھی. وہ اکثر یہ بہانہ بنا کر کام سے جلدی نکل جاتی تھی کہ اس کے کھر میں کوئی پتھر آ گیا. اور بلی کا رویہ بھی عجیب تھا. جلد ہی یہ بات نوٹ کی گئی کہ جب بھی کوئی کام ہوتا ہے بلی غائب ہو جاتی ہے. وہ گھنٹوں کے لیے غائب رہتی ہے اور پھر کھانے کے وقت یا شام میں کام ختم ہونے کے بعد دوبارہ ظاہر ہوتی ہے جیسے کچھ ہوئی نہ ہو. لیکن وہ ہمیشہ اتنے اچھے بہانے بناتی ہے اور اتنی محبت سے میاؤں کرتی ہے کہ اس کی نیک نیتی پر یقین نہ کرنا ناممکن ہوتا. بوڑھا گدھا بنجمن بغاوت کے بعد بھی ویسے ہی لگتا تھا جیسا پہلے تھا. وہ اپنا کام اسی سست اور ضدی انداز میں کرتا جیسے جونز کے زمانے میں کرتا تھا. نہ کبھی جی چراتا اور نہ ہی کوئی اضافی کام کرتا، رضاکار بنتا. بغاوت اور اس کے نتائج کے بارے میں وہ رائے ظاہر نہیں کرتا تھا. جب اس سے پوچھا جاتا کہ وہ اب خوش نہیں ہے کہ جونز چلا گیا تو وہ صرف اتنا کہتا: گدھے لمبی عمر جیتے ہیں. تم میں سے کسی نے بھی کبھی مرا ہوا گدھا نہیں دیکھا ہوگا. اور باقی جانوروں کو اسی پر اصرار جواب پر خاموش ہونا پڑتا. اتوار کے دن کوئی کام نہیں ہوتا تھا. ناشتہ معمول سے 1 گھنٹہ بعد ہوتا اور ناشتے کے بعد ایک تقریب ہوتی جو ہر ہفتہ بغیر ناگا کے منعقد کی جاتی. سب سے پہلے جھنڈا لہرایا جاتا. سنو بال نے ہانس روم سے مسز جونز کا ایک پرانا سفید میز پوش اٹھا لیا تھا اور اس پر سفید رنگ سے ایک کھر اور سینگ کا نشان بنا دیا. ہر اتوار کی صبح اس جھنڈے کو فارم ہاؤس کے باغ میں جھنڈے کی ڈنڈی پر چڑھا دیا جاتا. سنو بال نے وضاحت کی کہ جھنڈے کا سبز رنگ انگلینڈ کے سبز کھیتوں کی نمائندگی کرتا ہے جبکہ کھر اور سینگ اس مستقبل کے جانوروں کی جمہوریہ کی علامت ہے جو اس وقت قائم ہوگی جب انسانوں کی نسل کا خاتمہ ہو چکا ہوگا. جھنڈا لہرانے کے بعد تمام جانور بڑے گودام میں جمع ہو جاتے جہاں ایک عام اجلاس منعقد ہوتا جسے میٹنگ کہا جاتا تھا. یہاں آنے والے ہفتے کے کام کا منصوبہ بنایا جاتا اور قراردادیں پیش کی جاتی اور ان پر بحث ہوتی. ہمیشہ سور ہی قراردادیں پیش کرتے تھے. دوسرے جانوروں کو صرف ووٹ ڈالنا آتا تھا
لیکن وہ کبھی اپنی طرف سے کوئی قرارداد سوچ ہی نہیں سکتے تھے۔ سنوبال اور نپولین مباحثوں میں سب سے زیادہ سرگرم تھے، لیکن یہ بات نوٹ کی گئی تھی کہ یہ دونوں کبھی بھی کسی بات پر متفق نہیں ہوتے تھے۔ سنوبال اور نپولین جو بھی تجویز ایک پیش کرتا دوسرا لازمی اس کی مخالفت کرتا، یہاں تک کہ جب یہ طے پایا کہ باغ کے پیچھے چھوٹا میدان ان جانوروں کے لیے مخصوص کر دیا جائے جو کام کرنے کے قابل نہ رہیں، تو مختلف جانوروں کے لیے ریٹائرمنٹ کی عمر پر شدید بحث ہوئی۔ میٹنگ ہمیشہ انگلینڈ کے جانور کے گیت کے ساتھ ختم ہوئی اور دوپہر کے وقت تفریح کے لیے مختص ہوتا تھا۔ سوروں نے ہانس روم کو اپنے لیے ایک ہیڈ کوارٹر کے طور پر مخصوص کر لیا تھا، جہاں وہ شام کے وقت لوہار کاری، بڑھئی کاری اور دیگر ضروری ہنر کتابوں سے سیکھتے تھے جو وہ فارم ہاؤس سے لے کر آئے تھے۔ سنو بال بھی باقی جانوروں کو اینیمل کمیٹیز کے نام سے تنظیموں میں منظم کرنے میں مصروف رہتا تھا۔ اس کام میں وہ ان تک تھا۔ اس نے مرغوں کے لیے ایگ پروڈکشن کمیٹی، گایوں کے لیے کلین ٹیلز لیگ اور جنگلی ساتھیوں کی دوبارہ تعلیم کی کمیٹی، اس کا مقصد چوہوں اور خرگوشوں کو سدھانا تھا، بھیڑوں کے لیے وائٹر وول موومنٹ اور مختلف دیگر کمیٹیاں بنائیں۔ اس کے علاوہ پڑھنے اور لکھنے کی کلاسز بھی شروع کی۔ مجموعی طور پر یہ منصوبے ناکام رہے۔ مثال کے طور پر جنگلی جانوروں کو سدھانے کی کوشش تقریباً فوراً ہی ناکام ہو گئی۔ وہ پہلے کی طرح برتاؤ کرتے تھے اور جب ان کے ساتھ فراغ دلی سے پیش آیا گیا تو انہوں نے اس کا فائدہ اٹھایا۔ بلی نے ری ایجوکیشن کمیٹی میں شمولیت اختیار کی اور کچھ دنوں کے لیے اس میں بہت فعال رہی۔ ایک دن اسے چھت پر بیٹھے ہوئے کچھ چڑیوں سے بات کرتے دیکھا گیا جو اس کی پہنچ سے باہر تھیں۔ وہ انہیں بتا رہی تھی اب تمام جانور ساتھی ہیں اور کوئی بھی چڑیا اس کے پنجے پر آ کر بیٹھ سکتی ہے، لیکن چڑیاں دور ہی رہیں۔ پڑھنے اور لکھنے کی کلاسیں البتہ بڑی کامیاب رہیں۔ خزاں تک فارم کے تقریباً ہر جانور کو کسی نہ کسی حد تک پڑھنا لکھنا آ گیا تھا۔ جہاں تک سوروں کا تعلق تھا وہ پہلے ہی پوری طرف سے پڑھنا اور لکھنا جانتے تھے۔ کتوں نے بھی اچھی طرح سے پڑھائی کرنا سیکھ لی تھی، لیکن انہیں 7 قوانین کے علاوہ کچھ بھی پڑھنے میں دلچسپی نہیں تھی۔ موریل بکری کتوں سے کچھ بہتر پڑھ سکتی تھی اور کبھی کبھار شام کے وقت کچرے کے ڈھیر سے ملنے والے اخباری کترنوں سے دوسرے جانوروں کو پڑھ کر سناتی تھی۔ بنجامن گدھا کسی بھی سور کی طرح پڑھ سکتا تھا، لیکن اس نے کبھی اس صلاحیت کا استعمال نہیں کیا۔ اس کا کہنا تھا جہاں تک اسے علم ہے پڑھنے کے لائق کوئی چیز نہیں ہے۔ کلوور نے سارا حروف تہجی سیکھ لیا تھا، لیکن وہ الفاظ کو جوڑ کر پڑھنے میں ناکام رہی۔ باکسر ڈی حرف سے آگے نہیں بڑھ سکا۔ وہ اپنے بڑے کھر سے خاک میں اے بی سی ڈی لکھتا اور پھر ان حروف کو گھورتا رہتا، اپنے کان پیچھے کیے، کبھی کبھی اپنی پیشانی جھٹکتا، پوری کوشش کے ساتھ یاد کرنے کی کوشش کرتا کہ آگے کیا ہوتا ہے، لیکن کامیاب نہ ہو پاتا۔ کئی مواقع پر اس نے ای ایف جی ایچ بھی سیکھ لیا، لیکن جب تک وہ انہیں یاد کرتا یہ پتہ چلتا کہ وہ اے بی سی اور ڈی کو بھول چکا ہے۔ آخرکار اس نے پہلے 4 حروف پر ہی اکتفا کرنے کا فیصلہ کیا اور اپنی یادداشت کو تازہ کرنے کے لیے روزانہ 1 یا 2 بار انہیں لکھا کرتا تھا۔ مولی اپنے نام کے 6 حروف کے سوا کچھ بھی سیکھنے سے انکاری تھی۔ وہ ان حروف کو بڑی صفائی سے چھوٹی چھوٹی ٹہنیوں سے ترتیب دیتی، پھر انہیں 1-2 پھولوں سے سجاتی اور ان کے ارد گرد گھوم کر ان کی تعریف کرتی۔ فارم کے کسی اور جانور کو حرف الف سے آگے نہیں بڑھایا جا سکا۔ یہ بھی پایا گیا کہ زیادہ بیوقوف جانور جیسے بھیڑیں، مرغیاں اور بطخیں 7 قوانین کو زبانی یاد کرنے کے قابل بھی نہیں تھیں۔ کافی سوچ و بچار کے بعد سنو بال نے اعلان کیا کہ 7 قوانین کو ایک ہی اصول میں سمیٹا جائے، یعنی 4 ٹانگیں اچھی اور 2 ٹانگیں بری۔ جس کی 4 ٹانگیں ہوں گی وہ دوست ہے اور جس کی 2 ٹانگیں ہوں گی وہ دشمن ہے۔ پرندوں نے پہلے اعتراض کیا کیونکہ ان کے نزدیک ان کی بھی 2 ٹانگیں تھیں، لیکن سنو بال نے ثابت کیا کہ ایسا نہیں ہے۔ پرندے کا پر ساتھیوں یہ ایک عضو ہے جو آگے بڑھنے کے کام آتا ہے، نہ کہ چیزیں پکڑنے کے، اس لیے اسے ایک ٹانگ کے طور پر شمار کیا جانا چاہیے۔ انسان کی پہچان اس کا ہاتھ ہے، وہ آلہ جس سے وہ ساری شرارت کرتا ہے۔ پرندے سنو بال کے لمبے الفاظ تو نہیں سمجھ سکے، لیکن انہوں نے اس کی وضاحت کو جانے نہ جانے قبول کر لیا اور تمام عاجز جانوروں نے نئے قانون یاد کرنے کی کوشش کی۔ 4 ٹانگیں اچھی، 2 ٹانگیں بری۔ یہ نعرہ کھیت کے آخر میں دیوار پر 7 احکامات کے بالکل اوپر اور بڑے حروف میں لکھ دیا گیا۔ جب انہیں یہ یاد ہو گیا تو بھیڑوں کو یہ نعرہ بہت پسند ہے۔ وہ اکثر جب بھی میدان میں لیٹی ہوتی تھیں تو سب مل کر 4 ٹانگیں اچھی، 2 ٹانگیں بری، 4 ٹانگیں اچھی، 2 ٹانگیں بری، یہ نعرہ لگاتی رہتی اور گھنٹوں تک اسی طرح رہتی، کبھی بھی تھکتی نہ تھی۔ نپولین کو سنو بال کی کمیٹیوں میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ ایسا ہوا کہ دونوں کتیوں یعنی جیسی اور بلو بیل نے جلدی ہی کٹائی کے بعد بچے دیے۔ دونوں نے مل کر 9 مضبوط پلے پیدا کیے۔ جب وہ دودھ چھوڑنے کے قابل ہوئے تو نپولین نے انہیں ان کی ماؤں سے لے لیا اور کہا ان کی تعلیم کی ذمہ داری وہ خود سنبھالے گا۔ وہ انہیں ایک ایسے کمرے میں لے گیا جس کمرے میں صرف ایک سیڑھی کے ذریعے ہانس روم کے اوپر سے ہی جایا جا سکتا تھا
اور وہاں انہیں اتنی خاموشی سے رکھا کہ فارم کے باقی تمام جانور جلدی یہ بھول گئے کہ کوئی 9 پلے بھی تھے جن کو نپولین لے گیا تھا ان کی تربیت کرنے کے لیے۔ یہ معاملہ بھی جلدی حل ہو گیا کہ دودھ کہاں جاتا ہے۔ ہر روز اسے سوروں کے دلیے میں ملایا جاتا تھا۔ اب شروع کی سیبیں پکنے لگ گئی تھیں اور باغ کے گھاس کے اوپر ہوا سے گرنے والے پھل بکھرے پڑے تھے۔ جانوروں نے سمجھا کہ یہ پھل برابر تقسیم ہو گئے، لیکن ایک دن حکم آیا کہ تمام گرے ہوئے پھل اکٹھے کیے جائیں اور سوروں کے استعمال کے لیے ہانس روم میں انہیں لے جایا جائے۔ اس پر کچھ دوسرے جانوروں نے سرگوشی کی، لیکن اس کو کوئی فائدہ نہ ہوا۔ تمام سور اس بات پر متفق تھے، حتیٰ کہ سنو بال اور نیپولین بھی۔ اسکویلر کو باقی جانوروں کو ضروری وضاحت دینے کے لیے بھیجا گیا، یعنی اسے وزیر اطلاعات مقرر کر دیا گیا۔ اب وزیر اطلاعات سے آپ کو بہت کچھ یاد آئے گا، لیکن چھوڑیں۔ ساتھیوں، اسکویلر نے پکارا، مجھے امید ہے آپ یہ نہیں سمجھ رہے کہ ہم سور خود غرضی اور امتیاز کے سبب یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ ہم میں سے کئی کو تو دودھ اور سیب بالکل پسند نہیں، خود مجھے پسند نہیں۔ ہم ان چیزوں کو لینے کا مقصد صرف اپنی صحت کی حفاظت کرنا ہے۔ دودھ اور سیب، یہ بات میرے ساتھیوں سائنس بھی ثابت کر چکی ہے، ایسی چیزیں جو سور کی بھلائی کے لیے بالکل ضروری نہیں ہیں۔ ہم سور دماغی کارکن ہیں۔ اس فارم کی تمام انتظام اور تنظیم ہم پر منحصر ہے۔ دن رات ہم آپ کی بھلائی کے لیے نگرانی کر رہے ہیں۔ یہ آپ کے فائدے کے لیے ہے کہ ہم وہ دودھ پیتے ہیں اور سیب کھاتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں اگر ہم سور اپنی ذمہ داری میں ناکام ہو جائیں تو کیا ہوگا؟ جونز واپس آ جائے گا۔ ہاں، جونز واپس آ جائے گا، یقیناً ساتھیوں، اسکویلر نے تقریباً عاجزی سے کہا اور ایک طرف سے دوسری طرف کودتے ہوئے اپنی دم ملاتے ہوئے۔ یقیناً آپ میں سے کوئی یہ تو نہیں چاہتا کہ جونز واپس آ جائے۔ اب اگر ایک بات تھی جس پر جانور مکمل طور پر یقین رکھتے تھے تو وہ یہ تھی کہ جونز کو واپس نہیں آنا چاہیے۔ جب انہیں اس زاویے سے سمجھایا گیا تو ان کے پاس مزید کچھ کہنے کو نہ رہا۔ سوروں کو صحت مند رکھنے کی اہمیت بالکل واضح تھی، چنانچہ یہ بغیر کسی مزید بحث کے اتفاق کیا گیا کہ دودھ اور گرے ہوئے سیب، اور جب مین فصل کی سیبیں پک گئیں تو وہ بھی صرف سوروں کے لیے مخصوص ہوں گی۔